السلام عليكم، السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل. ہیلو، آپ سب کیسے ہیں؟ مجھے ٹھیک ہوں، خیریت سے ہوں، مزے میں ہوں. امید ہے آپ سب کے لیے اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خیریت سے، ہمیشہ خوش رہیں، تمام پریشانی، تمام مسائل، تمام بلاؤں سے دور رہیں. آپ لوگ خوش رہیں، بات رہیں. تو اس آج کی ویڈیو میں لے کے آئے ہیں آپ لوگ کے لیے فیشیل فلاورس، جس میں آپ لوگ ہینڈ میڈ نیو کریٹیو فیشیل فلاورس کی کلیکشن دیکھیں گے. ہینڈ میڈ فلاور پیٹرن ڈیزائن آئیڈیاز آپ لوگ حاصل کر سکیں گے میرے چینل پر. ویڈیو میں آپ لوگ کو ڈفرینٹ ٹائپ کے فلاور دکھا رہے ہیں، ڈفرینٹ اور یونیک فلاور ورک آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو ڈیزائن دے دی جائے گی. اس طرح کے ویڈیوز میں انٹرسٹیڈ ہیں تو فالو کریں میرے چینل کو. تھینکس فار واچنگ، ریممبر می ان یور پریئرز، اسٹے وتھ می، ٹیک کیئر ویورز، اینڈ اللہ حافظ.